Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اخر الانبياء وانتم اخر الامم رواه الامام الهمام البزار في مسنده صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الامی الکریم ونحن علی ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. آپ اس کا ایکو بند کر دیں, اس کا ایکو بند ہو, ڈبلنگ بند ہو, بالکل سادہ ہو اسپیکر, دھمک نہیں ہونی چاہیے, بالکل سادہ. معزز دوستو, آج آپ کی یہاں نگین اسلامک اکیڈمی غورغشتی ضلع اٹک میں 23 فروری 2020 بروز اتوار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس ہے. ہماری خوش قسمتی, ہماری سرپرستی میں استاد ذل مکرم حضرت حافظ نثار احمد الحسینی دامت برکاتہم تشریف فرما ہے. میں آپ کی خدمت میں چند باتیں, چند گوش گزار کرنا چاہوں گا, چند گزارشات. میرے دوستو, ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم اسلام میں وہ بنیادی عقیدہ ہے جس کے بغیر عمارت اسلام قائم نہیں رہ سکتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نیا نبی نہیں آئے گا, یہ پہلے دن سے طے ہو چکا ہے. رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترتیب کے اعتبار سے آخری پیغمبر بنا کر بھیجے گئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی نئے نبی کی گنجائش نہیں ہے. میرے دوستو, رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا عقیدہ ہم ایمان سمجھ کے, اللہ رسول کا حکم سمجھ کے رکھتے ہیں. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ عقیدہ کسی کی وجہ سے رکھا جاتا ہے. مثلا لوگ سمجھیں گے بھئی یہ قادیانیوں کی وجہ سے عقیدہ ختم نبوت رکھا گیا ہے, وہ نہیں مانتے اور ہم مانتے ہیں, اس لیے ہم ختم نبوت کے قائل ہیں. یہ غلط فہمی اپنے دماغ سے نکال لیں کہ عقائد کسی کی وجہ سے نہیں رکھے جاتے. قادیانی تو جمعہ جمعہ 8 دن کی پیدائش ہے, عقیدہ ختم نبوت تو 1400 سال سے آ رہا ہے. یہ نظریہ ذہن میں نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ بات ذہن میں ہونا کہ کسی کی وجہ سے عقیدہ رکھا ہے, پھر وہ عقیدہ نہیں ہے, پھر تو وہ ضد بازی ہے. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی مانتے ہیں, یہ اللہ رسول کے حکم سے مانتے ہیں, کسی قادیانی کی وجہ سے نہیں مانتے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم خلیفہ اول مانتے ہیں, کسی خلافت کے انکاری کی وجہ سے نہیں مانتے. ہم اللہ رسول کا حکم سمجھتے ہیں, ایمان یقین سمجھتے ہیں, اسی وجہ سے ابوبکر کو خلیفہ اول مانتے ہیں رضی اللہ عنہ. ایسے ہی صحابہ کرام معیار حق و صداقت ہیں, یہ کسی انکاری کی وجہ سے ہم نہیں رکھتے. ہم پیغمبر کے صحابہ کو قرآن کریم کے احکام کے مطابق معیار و حق و صداقت سمجھتے ہیں. ایسے ہی عقیدہ حیات النبی ہے, انبیاء کرام کو وفات کے بعد اہل سنت والجماعت قبر میں زندہ سمجھتے ہیں, کسی منکر کے انکار کی وجہ سے نہیں سمجھتے. انکاری تو کل پیدا ہو رہا ہے, اس کی وجہ سے پوری امت کا عقیدہ بن جائے, یہ بات نہیں ہے. اس پر دلائل, مسائل, فضائل 1400 سال سے آ رہے ہیں. میری بات سمجھانے کا مطلب یہ ہے
کہ عقیدے میں یہ بات دل و دماغ سے نکال لیں کہ ہم کسی کی وجہ سے رکھتے ہیں. یہاں سے کوئی اٹھے اور باہر کہے جی قادیانی نہیں مانتے, ہم مانتے ہیں, اس وجہ سے ختم نبوت کانفرنس تھی. جی نہیں, قادیانی مانے نہ مانے, مانے تو اس کا اپنی اچھائی ہے, نہ مانے تو اپنی ضلالت ہے. ہم اللہ رسول صلی اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی روشنی میں رسول اللہ کو آخری نبی مانتے. یہ بات میں نے صرف کلیئر کی ہے, اس کی وجہ کہ بعض لوگوں کے دل و دماغ میں یہ شبہ ہوتا ہے کس لیے ہے. بھائی ہم مسلمان ہیں, ہم اپنے لوگوں کو اپنا عقیدہ سمجھانے کے لیے ختم نبوت کانفرنس رکھ رہے ہیں. ہم مسلمان ہیں, ہم اپنے لوگوں کو اپنا عقیدہ سمجھانے کے لیے ابوبکر صدیق کی خلافت اول کے دلائل دے رہے ہیں. ہم مسلمان ہیں, ہم انبیاء کرام کو قبروں میں زندہ مانتے ہیں. ہم اپنے لوگوں کو اپنا عقیدے کے دلائل سمجھانے کے لیے حیات الانبیاء کانفرنس رکھ رہے ہیں. ہم مسلمان ہیں, ہم صحابہ کرام کو معیار حق و صداقت مانتے ہیں. اپنے لوگوں کو اپنا نظریہ سمجھانے کے لیے ہم عظمت صحابہ کانفرنس رکھ رہے ہیں. یہ کسی کی وجہ نہیں ہوتی. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ آج ہر بندہ یہی سمجھتا ہے. میرے ڈیرہ اسماعیل خان میں ایک بار عقیدہ ختم نبوت کانفرنس تھی, مجھے پاکستانی ایجنسی کی طرف سے کال آئی, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کانفرنس آپ کی چل رہی ہے؟ میں نے کہا بڑے اللہ کے فضل سے چل رہی ہے. اچھا اچھا, اجازت نامہ کلیئر؟ میں نے کہا جی بالکل کلیئر ہے. اچھا کس کا بیان؟ فلاں کا. اب کس کا؟ جی فلاں کا. بعد میں کس کا؟ مجھے پتا تھا کس نقطے پہ انہیں آنا ہے. فوراً پوچھا آپ کی کانفرنس کس فرقے کے خلاف ہے؟ میں نے کہا جی کسی کے خلاف نہیں ہے. کیوں؟ میں نے کہا ضروری ہے ہم کسی کے خلاف کریں, شب جمعہ کا بیان ہوتا ہے, جی کس کے خلاف ہوتا ہے؟ امان یقین سمجھ کے کرتے ہیں, تو ہم بھی ختم نبوت کانفرنس ایمان سے یقین سمجھ کے کرتے ہیں. کہتے ہیں اچھا اچھا, قادیانیوں کے خلاف جلسہ نہیں ہے آپ کا؟ میں نے کہا ہم نے ختم نبوت کانفرنس رکھی ہے, مسلمانوں کا نظریہ ہے, رسول اللہ آخری نبی ہیں, ہم اپنے مسلمانوں کو اپنے عقیدے کے دلائل سمجھا رہے ہیں. کوئی مانے یا نہ مانے مجھے اس سے کیا غرض ہے؟ میں شراب کی سزا بتاتا ہوں, کسی پھتو ریتو گامے کو تو شرابی نہیں کہتا نا, نہیں کسی بندے کو تو متعین نہیں کر رہا, میں تو حکم سنا رہا ہوں. تو میں نے کہا میرے بھائی جی ٹھیک ہے, وہ دن یہ دن ہمیں کبھی کام کرنے میں مشکلات نہیں آئی. کیوں؟ ایک نظریہ صاف رکھیں, ایک ترتیب صاف رکھیں. میرے دوستو یہ ختم نبوت کانفرنس اسی لیے ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی سمجھتے ہیں, اسی وجہ سے ہم ختم نبوت کے دلائل سمجھتے ہیں. یہ بات سمجھیں آپ. دوسری بات, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبوت ختم ہے. ختم نبوت کے دو معنی تحذیر الناس میں قاسم العلوم والخیرات, بانی دارالعلوم دیوبند, حجت الاسلام والمسلمین, امام مولانا محمد قاسم نانوتوی, اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں اربوں رحمت نازل فرمائے, وہ اس کے معنی سمجھاتے ہیں. میں ایک سوال کرنے لگا ہوں تاکہ آپ سوال سمجھیں اور اس کا جواب سمجھیں. جو لوگ ختم نبوت کے عقیدے کے منکر ہیں, وہ آج کے ہوں یا وہ بائلے سے ہوں, ان کا ایک سوال عوام میں چلتا ہے, میں اس کا جواب سمجھانے لگا ہوں. کہتے ہیں ختم نبوت کا اگر مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ کے بعد نیا نبی نہیں آئے گا, حدیث پاک میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جامع ترمذی میں روایت موجود ہے, اللہ پاک نے مجھے اس وقت نبی بنا دیا تھا, کنت نبیا وان آدم لمنجدل فی تینتہ, حضرت آدم علیہ السلام ابھی دنیا میں نہیں آئے, ابھی آدم آدم نہیں بنے, اللہ نے مجھے اس وقت ختم نبوت عطا فرما دی تھی. کہتے ہیں حضور پاک اس وقت خاتم النبیین تھے, مانتے ہیں؟ ہم نے کہا جی مانتے ہیں. کہا جب اس وقت خاتم النبیین تھے, بن گئے تھے؟ جی بن گئے تھے. اس کے بعد 1,23,999 پیغمبر آئے, جی آئے, حضرت آدم سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک آئے. ہم نے کہا جی آئے. آخر میں حضور آئے, ہم نے کہا جی آئے. کہ حضور کو ختم نبوت مل جانے کے بعد اتنے پیغمبر آئے ہیں, ختم نبوت میں فرق نہیں آیا. ایک حضور پاک کے بعد ہم نیا نبی مان لیتے ہیں تو آپ کہتے ہو ختم نبوت میں فرق آ جاتا ہے. اگر فرق آتا ہے ایک کے آنے سے, ختم نبوت کا تاج سرفرازی تو روز اول سے ملا تھا. جب روز اول سے ختم نبوت کے تاج سے تاج ور کیا گیا ہے اللہ کے رسول کو, تو پھر آج کوئی نبی آ جائے مثلا قادیانی یا کوئی اور,
پھر ختم نبوت میں فرق کیوں آتا ہے؟ جو بندہ ختم نبوت پہ کام کر رہا ہے اگر وہ علوم نانوتوی سے آنکھیں بند کر لے، مولانا محمد قاسم نانوتوی سے آنکھیں بند کر لے، تو اس سوال کا جواب دینا دل گردے کی بات بن جائے گا۔ مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمہ اللہ اس سوال کو بڑے زبردست طریقے سے حل فرماتے ہیں۔ بات ان کی ہوگی، مطلب انہی کی ہوگا، الفاظ کا چناؤ میرا ہوگا، میں عوامی الفاظ میں آپ کو اس اعتراض کا جواب سمجھانے لگا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں جب لفظ بولا جاتا ہے تو ریفرنس ٹو دا کنٹیکٹ، اس کے سیاق اور سباق، دائیں بائیں وہ لفظ کیسے استعمال ہوا ہے اس کو دیکھا جاتا ہے۔ جب ہم دیکھیں گے یہ لفظ اس حدیث میں بولا گیا، کس موقع پہ بولا گیا، وہ موقع بڑا درمیان میں دخل رکھتا ہے، پھر جا کر بات بنے گی۔ جی ہاں، حضرت نانوتوی کا مطلب یہ ہے کہ لفظ ختم نبوت کا ایک استعمال اس وقت ہے جب رسول اللہ دنیا میں بنفس نفیس تشریف نہیں لائے، اور ایک لفظ ختم نبوت کا استعمال اس وقت ہے جب رسول اللہ مبعوث ہو کے اس دھرتی پہ تشریف لائے ہیں۔ حضور پاک کے آنے سے پہلے ختم نبوت کا مطلب اور ہے، آنے کے بعد ختم نبوت کا مطلب اور ہے۔ آنے سے پہلے، آنے کے بعد کے استعمال میں فرق آ جاتا ہے۔ میرے دوستو، میں مثال دوں گا تو بات کھلے گی۔ مثلا ہم یہاں بیٹھے ہیں، ایک بندہ کہہ دیتا ہے کہ ایک عبد المتین نامی شخص جب لاہور کے چڑیا گھر میں گیا، اس نے بہت سی چڑیا گھر کی سیر کی، لیکن جب شیر کے پنجرے کے سامنے آیا، شیر نے پنجہ مارا، اسے زخمی کر دیا۔ توجہ رکھنا، اب شیر کا معنی کیا ہوگا؟ درندہ۔ شیر کا معنی کیا ہوگا؟ جانور۔ شیر کا معنی کیا ہوگا؟ چرندہ، جو چیر پھاڑ کے کھا جاتا ہے، اس نے پنجہ مارا ہے۔ اب میں الفاظ بدلتا ہوں، ترتیب بدلتا ہوں، موقع بدلتا ہوں، لفظ وہی بولوں گا، آپ مطلب سمجھنا۔ میں کہتا ہوں مسلمانوں، خوش ہو جاؤ، اب ہمارے شیر میدان میں آ چکے ہیں، ہمارا شیر اسٹیج پر پہنچ چکا ہے، ہم نے یہ اعلان کر دیا۔ اب بتائیں شیر کا معنی جانور ہوگا؟ بولتے نہیں ہیں۔ آپ کو سمجھ نہیں آئی تو میں ریپیٹ کر لوں گا۔ اب شیر کا معنی جانور ہوگا؟ اب شیر کا معنی کیا ہوگا؟ انسان۔ بھئی لفظ شیر چڑیا گھر میں بولا، معنی اور ہے۔ لفظ شیر اسٹیج پہ آنے پہ بولا، معنی اور ہے۔ وجہ کیا ہے؟ لفظ شیر تو ایک جیسا۔ اب میں ایک اور جملہ کہتا ہوں، بھئی اس بندے نے گالی دی ہے، مولانا نے شیر پڑھ کے جواب دیا ہے، شیر سے جواب دیا ہے، اس کا کیا معنی؟ مولانا نے بغل میں شیر چھپایا ہوا تھا، اس نے گالی دی، انہوں نکال کے اوپر پھینک دیا۔ جی نہیں، ادھر شیر کا معنی موضوع کلام ہوگا۔ میرے دوستو، یہ عربی میں بولا جائے تو عین کی وجہ سے فرق آ جائے گا، ویسے سمجھانے کے لیے میں نے مثال دی ہے۔ توجہ رکھنا، لفظ کا استعمال کہاں بولیں گے، کس جگہ بولیں گے، کس طرز پہ بولیں گے، معنی بدل جاتا ہے۔ ایک مثال اور لیجئے، میں یہاں بیٹھا ہوں، میں نے آپ سے ایک جملہ کہا ہے، میں نے کہا بتاؤ گھڑی کہاں ہے، گھڑی گھڑی، آپ کہیں گے گھڑی پہ ابھی 4, 4:30, 4:15 بج رہے ہیں، میں کہوں گا جی ٹھیک ہے، آپ نے گھڑی سے دیکھ کر ٹائم بتایا، آپ کہیں گے جی ہاں، یہاں گھڑی کا معنی ٹائم پیس ہے جو ہمیں ٹائم بتاتی ہے۔ ایک مثال اور، مولانا کے پاس ایک شخص آیا، حضرت نے پوچھا آپ تو 3-4 سال بعد نظر آ رہے ہو، اتنا عرصہ کہاں تھے؟ وہ حضرت کو کہنے لگا، حضرت میں جیل میں تھا، کسی وجہ سے گرفتار ہو گیا تھا، وہاں سے چھوٹ کے رہا ہو کے اب آیا ہو۔ حضرت کہیں گے کیسا وقت گزرا؟ وہ کہے گا شیخ نہ پوچھے، بڑی عجیب گھڑی گزری۔ کیا گزری؟ بولیے بولیے، بڑی عجیب گھڑی گزری۔ اب بتاؤ یہاں لفظ گھڑی کا معنی ٹائم پیس ہے؟ ایک مثال اور لیجئے، بھائی گرمیاں آ رہی ہیں، میں کولر نہیں خرید سکتا، مجھے پانی کا گھڑا لا کے دو تاکہ پانی ٹھنڈا ہو،
मैं पी लूं, फिर ठंडे पानी का मजा मुझे आए। जी ठीक है, आओ कुम्हार की दुकान पे चलते हैं। कुम्हार की दुकान पे गए हैं, उसे कहा ये मेरे पास 100 रुपया है, एक घड़ा दे दे। उसने कहा जी 100 रुपये में घड़ा तो नहीं मिलता, हाँ छोटी सी घड़ी बनी हुई है, छोटा मटका ये ले लो, इधर घड़ी का माने टाइम पीस होगा। एक शख्स झूठ बोलता है, ये हदीस है, हदीस होती नहीं है। हजरत के पास आया, हजरत ने अस्माउर रिजाल की कुतुब खोली और कहा ये तो घड़ी हुई है, ये तो घड़ी हुई है। इधर माना मौजू, इधर माना फेक बात, इधर माना झूठ बात। अब लफ्ज घड़ी एक है, एक जगह माना टाइम पीस के लिए इस्तेमाल होता है, लफ्ज घड़ी एक है, एक जगह माना जेल के जमाने के लिए इस्तेमाल होता है, लफ्ज घड़ी एक है, एक जगह माना छोटे मटके के लिए इस्तेमाल होता है, लफ्ज घड़ी वही है, मौजू हदीस झूठी रिवायत के लिए इस्तेमाल होता है। कासिम उलूम वल खैरात बानी दारुलूम देवबंद मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी फरमाते हैं, जो एतराज करता है रसूलुल्लाह की खत्म नबुव्वत पे कि इन्नी इंदल्लाह मक्तूबुल खातमन नबीजीन व इन आदम लमुंजदल फी तीनतिही, रब ने उस वक्त मुझे खातमन नबीजीन बनाने का ताज अता फरमा दिया था, अभी हजरत आदम दुनिया में नहीं आए थे, कहा अब खत्म नबुव्वत का माना और है, जब रसूलुल्लाह आए हैं अब कुरान करीम की आयत उतरी है वखातमन नबीजीन वकान अल्लाह बिकुल शैइन अलीमा, अब खत्म नबुव्वत का माना और है। ए कासिम अलूम बता, लफ्ज खत्म नबुव्वत तो एक है, उधर माना और तमाना क्या है, इधर माना और तमाना क्या है? वो फरमाते हैं लफ्ज को देखा जाता है, तरीके इस्तेमाल को देखा जाता है, वो बोला किस पैराए में गया है, किस लहजे में गया है, किस तर्ज में गया है, बात खुल के सामने आ जाएगी। जब बोला गया था मैं उस वक्त खातमुन नबीयीन था, अभी अंबियाए कराम नहीं आए, हजरत आदम दुनिया में नहीं आए, उस वक्त माना यह था नबियों को जितने मर्तबे मिलने हैं, उस वक्त माना यह था नबियों को जितने मकामात मिलने हैं, उस वक्त माना यह था नबियों को जितने रुतबात मिलने हैं, उस वक्त मतलब यह था अंबियाए कराम को जितने दर्जे मिलने हैं, वो तमाम दर्जे रसूलुल्लाह पे खत्म कर दिए गए हैं, वो तमाम मकाम रसूलुल्लाह पे खत्म कर दिए गए हैं, वो तमाम रुतबे रसूलुल्लाह पे खत्म कर दिए गए हैं, वो तमाम इनामात रसूलुल्लाह पे खत्म कर दिए गए हैं, यानी बाकी अंबिया को जो मिला है वो आखिरी दर्जे का रंग आखिरी दर्जे का रुतबा हुजूर को मिला, अगर हुस्न इन्हें मिला हुजूर को उस हुस्न में अहसन बनाया गया, अगर जमाल इन्हें मिला हुजूर पाक को उस जमाल में अजमल बनाया गया, इन्हें कमाल मिला रसूलुल्लाह को उस कमाल में अकमल बनाया गया, जो जो रुतबे जो जो मर्तबे जो जो मकामात जो जो दर्जे अंबिया को अल्लाह ने देके दुनिया में भेजने थे, उससे बढ़ के रुतबे उससे बढ़ के मर्तबे उससे बढ़ के मकामात अल्लाह ने हुजूर को दिए हैं, तो कह दिया इस पे तो रुतबे खत्म है, इस पे तो मकाम खत्म है, इस पे तो दर्जे खत्म है, इस पे तो ओहदे खत्म है। उस वक्त खत्म नबुव्वत का माना ये था, लेकिन जब मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए हैं, अब खत्म नबुव्वत का एक माना तो वही था कि सबसे बड़े रुतबे वाला सबसे बड़े मर्तबे वाला सबसे बड़े मकाम वाला सबसे बड़े दर्जे वाला सबसे बड़े मौजजात लेकर आने वाला, जिस पर मौजजे रुतबे मकाम दर्जे खत्म हो चुके हैं। एक माना तो यह था जब हुजूर आए अब नया नबी नहीं आना था, इसे भी खत्म कहते हैं। अब दूसरा माना भी साथ हो गया कि खत्म नबुव्वत रुतबे भी खत्म है, इनके बाद बंदे आने भी खत्म है, रुतबे भी खत्म है, इनके बाद दर्जे मिलकर किसी और को दर्जा देकर नबी आना भी मना है। उस वक्त खत्म नबुव्वत मर्तबी था, अब खत्म नबुव्वत जमानी है, मर्तबे का माना जो दर्जे मिलने थे वो दर्जे खत्म है, जब खुद आ गए अब दर्जे भी खत्म है, नया नबी भी खत्म है। कासिम उलूम वल खैरात बानी दारुलूम देवबंद के उलूम को हो सकता है मैंने पता नहीं किस तरह समझाया, लेकिन जो मैं समझा आपके ज़हन के मुताबिक समझाने के लिए मैंने ये एक तरीका इख्तियार किया ताकि आपकी खिदमत में एक बात आए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबुव्वत का बुनियादी तौर पर मतलब क्या है। मैं एक बात मजीद अर्ज करता हूं, आका इनामदार को अल्लाह ने
خاتم النبیین کے تاج سے سرفراز فرمایا. یہ جو آیت اتری ہے وخاتم النبیین یہ کب اتری, کیوں اتری, کس لیے اتری, کس کے جواب میں اتری, کن کن لوگوں کو, کن کن پراپاگنڈا ساز فکریوں کو اس آیت نے بند کیا ہے. وجہ یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں حضور کے بیٹے وفات پا گئے تھے بچپنے میں, ابھی وہ مردوں کی عمر کو نہیں ہوئے, بڑے بالغ مرد کی عمر کو نہیں پہنچے, بچے رسول اللہ کے وفات پا گئے. چار بیٹیاں اس دھرتی پر زندہ رہی. جب پیغمبر کا بیٹا فوت ہوا, جو پیغمبر علیہ السلام کے دشمن تھے, مشرکین تھے, بےمانین تھے, انہوں کی دل میں آگ جو لگی ہوئی تھی رسول اللہ کی مخالفت میں, ان کو پتا چلا حضور کا بیٹا فوت ہوا, وہ خوشی سے نہال ہو گئے, ایک دوسرے کو کہنے لگے اس کی نسل ختم ہو گئی. اے بیٹیوں سے کیا چلے گا, اصل تو بیٹا ہوتا ہے, اصل تو مرد ہوتا ہے, اصل تو بچہ ہوتا ہے جو باپ کی باتوں کو لے کر آگے چلتا ہے. لہذا اس کے باپ کے بیٹے نہیں ہیں, بس اس کی باتیں دو چار دنوں تک چلیں گی پھر معاملہ ختم ہو جائے گا. یہ مکہ کے کافروں کا نظریہ تھا, انہوں نے یہ تانے دینے شروع کر دیے. آپ کی تو نسل ہی ختم ہو گئی, نعوذ باللہ, آپ تو ابتر ہو گئے, آپ کی تو اولاد آگے نہیں چلے گی, بس ٹھیک ہے آپ کے نر بچے ختم ہو گئے. اللہ نے جواب میں آیت اتاری, فرمایا تین باتیں. ما کان محمد ابا احد من رجالکم, رسول اللہ مردوں میں کسی کے ڈائریکٹ والد نہیں ہے. ولاکن رسول اللہ, لیکن اللہ کے رسول تو ہیں نا, وخاتم النبیین اور آخری نبی ہیں. وکان اللہ بکل شیء علیم, ہر چیز کا علم تو اللہ کے پاس علم عتم ہے. یہ ان کے پراپیگنڈے کا جواب کیسے, اگر سطحی نظر سے دیکھیں تو بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ مردوں میں کسی کے باپ نہیں بیٹا چلا گیا, وہی جواب بظاہر ہمیں بھی سمجھ آ رہا ہے کہ اللہ نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم, مردوں میں کوئی باپ, مردوں میں سے حضور کسی کے والد نہیں ہے, کیا مطلب. حالانکہ یہ اس کا جواب ہے. اب سنو, توجہ رکھنا, باتیں تین ہیں. نمبر ایک, مردوں میں کسی کے والد نہیں ہیں. نمبر دو, اللہ کے رسول ہیں. نمبر تین, خاتم النبیین, نیا نبی نہیں آئے گا. میں سمجھانے لگا ہوں, کافروں نے کہا اس کا بیٹا فوت ہو گیا, اس کی نسل نہیں چلے گی, جب نسل نہیں چلے گی تو اس کا مشن نہیں چلے گا, جب مشن نہیں چلے گا تو اس کے متبعین نہیں چلیں گے, جب متبعین نہیں ہوں گے تو اس کی شریعت نہیں ہوگی, جب اس کی شریعت نہیں چلے گی تو اس کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. میرے اللہ رب العزت نے کافروں کو جواب دیتے ہوئے کہا, اے خوشی کے کیا شادمانے بجا رہے ہو, ما کان محمد ابا احد من رجالکم, یہ بندوں میں کسی کا والد نہیں ہے, لیکن والا کہ رسول اللہ, یا اللہ کا رسول ہے. میرے دوستو, اولاد جو ہوتی ہے وہ باپ کی نسل ہوتی ہے, اور اولاد کی اصل باپ ہوتا ہے, اصل باپ ہے, نسل اولاد ہے, اصل کی موجودگی میں نسل بڑھا کرتی ہے. تو رب نے کہہ دیا, اور اگر اس کی نسل یعنی اس کی پشت, اس کی سلبی اولاد, اس کی حقیقی اولاد ہوتی, دو چار پانچ دس بیٹے ہوتے, وہ مشن کو لے کر آگے چلتے, تو بات کتنی جاتی, لوگ کتنے مانتے, آواز کتنی لگتی, بات کتنی پھیلتی, شریعت کتنی پھیلائی جاتی. لیکن یہ مردوں میں تو کسی کا باپ نہیں. ولاکن رسول اللہ, میں نے اس کو رسول بنایا ہے, اپنا نمائندہ بنایا ہے. اے باپ کی بات بیٹے لے کر چلتے ہیں کہ باپ نسل ہے, والد اصل, باپ اصل ہے, بیٹے نسل ہے, کہا یہ تو نبی ہے, اس کی بات امت لے کر چلے گی. نبی جو ہوتا ہے وہ امت میں اصل ہوتا ہے, جو امتی ہوتے ہیں وہ امت میں نسل ہوتے ہیں. نبی کی اصل کی بات لے کر امت نسلن آگے چلتی ہے, اس کے پیغام کو لے کر آگے جاتی ہے, اس کے مشن کو لے کر آگے پہنچاتی ہے. اور یہ والد ہوتا تو دو چار کا ہوتا, پانچ دس اور پندرہ کا ہوتا, اور اس کو تو اتنی اولادیں روحانی ملی ہیں جو گنتی میں بھی نہیں آتی. یا اللہ کا رسول ہے, اس کی بات تو آگے چلے گی, اس کا مشن تو آگے جائے گا. جو تم کہہ رہے ہو بیٹا نہیں ہے, مشن ختم ہو گیا, اسے بیٹے کیا, بیٹے ملے ہیں جو روحانی اولادیں ہیں, اور روحانی اولادیں یہ نسل ہے, نبی ان کا اصل ہے, ان کی بات تو آگے جائے گی.
اچھا نبی بھی تو ایک وقت کا ہوتا ہے، الى قریتن الى بلدن الى دولتن الى قومن، ایک ملک کا، ایک علاقے کا، ایک قوم کا، ایک قبیلے اور بستی کا، وہ نبی گیا امت بھی گئی، نیا نبی آیا نئی بات چلی، یوں ہوگا، فرمایا نانا تم کیا سمجھے ہو میرے پاک پیغمبر کی شان کیا ہے، بس اس کے بعد دوسرا نبی آ جائے گا تو اس کی بات ختم ہو جائے گی، جی نہیں، ولیکن رسول اللہ یہ عام رسول نہیں ہے، وخاتم النبیین، اس کی نسل، اس کے ماننے والے، اس کی امت، اس کی نبوت، اس کی شریعت قیامت تک چلے گی، نیا نبی نہیں آئے گا۔ آپ سمجھتے ہو ایک وقت آئے گا نبوت کا ٹائم پیریڈ آف دا میسنجرنگ، نبوت کا وقت ختم ہو جائے گا؟ جی نہیں، جی نہیں، نیا نبی آ جائے گا، یہ بات مٹ جائے گی، اب نئے کی بات شروع ہوگی، جی نہیں، ولیکن رسول اللہ، یہ عام رسول نہیں، وہ خاتم النبی جید، اس کے بعد نیا نبی نہیں آئے گا، قیامت تک محمد ہی دن کے بچیں گے، تمہیں پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بتائی جا رہی تھی، وخاتم النبیین، وکان اللہ بکل شیء علیما، ہر چیز کا علم اللہ کے ہاتھ میں، ہر چیز کی معلومات اللہ کے ہاتھ میں، اللہ کا علم علم اعظم میں، اللہ ہر چیز کو جانتے ہیں، اور اللہ کا جاننا مخلوق کا جاننا کیا ہے؟ مخلوق تو سامنے دیکھتی ہے، نیچے دیکھتی ہے، دائیں بائیں دیکھے، ایک طرف متوجہ دوسری طرف متوجہ نہیں ہوتی، اور رب کی نظر، ہوا یرا نملۃ السوداء علی الصخرۃ السماء فی اللیلۃ الظلماء، کالی رات، کالا پتھر، کالا پہاڑ، اور کالی چیونٹی کو کالے پتھر پہ چلتے ہوئے میرا رب دیکھتا بھی ہے، سمجھتا بھی ہے۔ اللہ کی نظر، موسیٰ علیہ السلام نے پہاڑ پر ڈنڈا مارا تو چٹان سے ایک کیڑا نکلا جو پتھر دو ٹکڑے ہوا تھا، وہ ٹمٹماتی زبان سے پانچ لفظ کہہ رہا، امام محمود علوسی نے روح المعانی میں نقل کیا ہے، فرمایا وہ پانچ جملے کہہ رہا، سبحان من یرانی یعرف مکانی یسمع کلامی یرزقنی ولا ینسانی، سبحان من یرانی، اے موسیٰ میں اعلان کر رہا ہوں میرا اللہ شرک سے پاک ہے جو مجھے یہاں دیکھ رہا ہے، سبحان من یرانی یعرف مکانی، میں پتھر کی چٹان کے اندر بند ہوں، وہ میری جگہ کو جانتا ہے، یسمع کلامی میری دعا کو قبول کرتا ہے، یرزقنی مجھے یہاں رزق دیتا ہے، ولا انسانی مجھے بھولتا نہیں ہے۔ وہ تو اللہ ہے، وہ اللہ ہے، اللہ علم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع الصفات لجميع الصفات المنزه عن النقصان والزوال، وہ ہر چیز کی زائل ہونے سے، ہر چیز کے نقصان سے اللہ مبرہ، اللہ بری، لا یضل ربی ولا ینسا، یہ معاملات رب کیا نہیں ہے، وکان اللہ بکل شیء علیما، ہر چیز کا علم اللہ کو ہے، اللہ کو پتا ہے جو تم اندر سے جل رہے ہو یہ تمہارا جلنا مزید جلنا بن جائے گا، تمہیں خوشی اس مسئلے پہ نصیب نہیں ہوگی۔ یہ کفار کو جواب دیا جا رہا ہے، یہ کفار پہ رد کیا جا رہا ہے۔ تو میرے دوستو، رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس دن سے آخری نبی ہیں اور آخری نبی رہیں گے، یہ میرے پاک پیغمبر کا شان بھی ہے، مقام بھی ہے۔ اللہ آپ کو رمے صراط مستقیم عطا فرمائے، عقیدہ ختم نبوت پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اس کو لے کر آگے چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان